मैं हर रोज़ अखबार और न्यूज़ में ऐसी खबरें सुनता कि हैरान रह जाता कि क्या वाकई इस दुनिया में ऐसा हो रहा है, या फिर न्यूज़ चैनल और अखबार वाले अपने चैनल और अखबार की मशहूरी के लिए झूठ बोलकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं। कहीं बाप का सगी बेटी से ज़बरदस्ती का किस्सा सामने आता तो कहीं भाई अपनी ही बहन के साथ। ऐसी खबरें सुनकर मैं अंदर से खौफज़दा था, मगर जब एक रोज़ अपनी उन गुनहगार आंखों से भाई को बहन के साथ ऐसा करते देखा तो मुझे लगा मैं ऐसा मंजर देखने के बाद शायद खुद से ही नज़रें ना मिला सकूं। हफ्ते में 2 दिन हमारे घर के ऊपर वाले पोर्शन में बहन भाई गुजारने आ जाते और बदले में मुझे 10,000 देते। मैं बहुत खुश था, मगर एक दिन जब अचानक ऊपर गया तो दोनों को ऐसी हरकत करते देखा कि मैं शर्म से ज़मीन में गड़ गया। आज फिर मेरे घर के ऊपर वाले पोर्शन में वे दोनों बहन भाई किराए पर 2 दिन रहने आए हुए थे और मुझे अचानक बेटी के यहाँ जाना पड़ रहा था। तो मैंने सोचा कि ऊपर वाले कमरे की चाबी उन दोनों को देकर चला जाऊं। इस बहाने उनसे किराया भी पहले ही ले लूँगा, ताकि बेटी के बच्चों के लिए कोई खाने पीने का सामान भी ले जाऊं। यही सोचकर मैंने अपनी तैयारी की और नहा धोकर ऊपर वाले पोर्शन की तरफ कदम बढ़ा दिए। मेरे कानों में उन लोगों की कुछ बातें पड़ी तो मैं हैरान हो गया। ना जाने क्यों मुझे किसी बड़ी अनहोनी का डर था। आज से पहले मैंने इस बात पर इतना गौर नहीं दिया, मगर आज उन दोनों की ये बात सुनकर मैं भी सोच में पड़ गया कि आखिर वे दोनों अपना घर होते हुए भी यहाँ आकर क्यों रहते थे। मैं जानता था ये अच्छी हरकत नहीं है, मगर मैं मजबूर हो रहा था कि उनके बारे में जानने की कोशिश करूं। यकीनन कुछ तो ऐसा था जो वे दोनों छुपा रहे थे। मैं बाहर खड़ा हुआ था। आखिर थक कर अपने हाथों मजबूर होकर मैंने जब इस थोड़े से खुले दरवाजे से अंदर नज़र आते मंजर पर नज़र डाली तो मेरे होश उड़ कर रह गए। मैं वे मंजर देखकर बौखला कर पीछे हुआ। मेरी आंखें मारे बेइज्जती से झुकी चली जा रही थी। मैंने देखा कि सामने वे दोनों बिल्कुल बेलिबास थे और एक दूसरे के निहायत करीब थे। मैं सब देखकर बदहवास हो गया। मैं पुराने ख्याल का बंदा था, जिसकी नज़र में बहन का भाई के सामने दुपट्टा उतारना भी बहुत बड़ा गुनाह था। और फिर यहाँ तो कोई हद ही नहीं रही। मेरे लिए अपने कदमों पर खड़ा होना मुश्किल हो गया। आजकल हमारी नस्ल को क्या हो गया था? हमारी शर्म और हया कहाँ मर गई थी? और घर वालों के अंधेपन पर भी मुझे गुस्सा आ रहा था, जिनको अंदाज़ा भी नहीं था कि उनकी औलाद किस गुनाह में गिरफ्तार हो गई थी। मुझे खुद पर भी गुस्सा आ रहा था कि मैंने बिना सोचे समझे और बगैर जानकारी के उन दोनों बहन भाई को कमरा दे बैठा, जिसकी वजह से वे इतने मज़े से गुनाह किए जा रहे थे। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि अब उन दोनों के सामने जाकर उन्हें शर्म दिलाता। मैं खुद को चुप करते नीचे आ गया और बेटी को भी कॉल करके अपने ना आने का बता दिया। मुझे उन जवान बहन भाई पर अफसोस हो रहा था। मैंने बहुत सुना था कि आजकल रिश्तों का खून किया जा रहा है और रिश्तों का लिहाज बाकी नहीं रहा, मगर आज अपनी आंखों से देख भी लिया। अब मैं अपनी ही नज़रों में गिर गया। उससे नज़रें नहीं मिला पा रहा था। ऐसा लगता था कि मैं भी उसके इस गुनाह में हिस्सेदार हूँ और ऊपर वाला मुझे इस गुनाह के लिए कभी माफ़ नहीं करेगा। मुझे जवान लड़के और लड़की को ऐसे 2 दिन के लिए अपना कमरा किराए पर नहीं देना चाहिए था। क्या मैं छोटा बच्चा था जो समझ ना सका कि मेरी उम्र मेरा तजुर्बा कहाँ जा सोया था? या पैसे देकर मैंने अपनी आँख कान बंद कर लिए और ख़ुद को भी धोखा देता रहा कि दोनों मजबूर होंगे? भला ये मजबूरी सारे महीने में सिर्फ 2 दिन के लिए ही क्यों आती है? मैंने एक बार भी इस बात पर गौर नहीं किया, ज़रूरी नहीं समझा, मगर अब जब मेरी उस गुनाहगार आंखों ने उन्हें गुनाह करते हुए देखा तो ख़ुद को गलत समझने लगा। मगर अब तो पानी सर के ऊपर से गुजर गया था। यह एहसास मुझे अंदर ही अंदर मार डाल रहा था। मेरा नाम रोहित है। मैं एक इलाके में बिल्कुल तन्हा रहता था। मेरा साफ और पक्का घर था, जिसके नीचे का पोर्शन पूरा बना हुआ था, मगर ऊपर छत पर एक कमरा, बाथरूम और छोटा सा स्टोर बनाया हुआ था। ये सोचकर कि बेटे बड़े होंगे, उनकी शादी होगी तो ऊपर का पोर्शन कोई एक इस्तेमाल कर सकता है। मेरी बीवी का बहुत पहले देहांत हो गया। मेरे 2 बेटे और एक बेटी थी। मैंने अकेले ही बच्चों को पाला और अपने बच्चों को मैंने महंगे स्कूल कॉलेज में पढ़ाया। बेटी की पढ़ाई पूरी होने से भी पहले शादी कर दी और बेटे को पढ़ाई के लिए बाहर विदेश भेज दिया। वहाँ पढ़ाई पूरी करते ही उनकी अच्छी नौकरियाँ भी लग गई और वे वापस ना आ सके। उन्होंने वहाँ पर ही फैमिली में शादी करके अपने घर बसा लिए।
اب ان کے بچے بھی تھے، وہ چاہتے تھے کہ میں بھی ان کے پاس رہوں، مگر میں اپنی زندگی کا ہر حصہ اپنے گھر ہی گزارنا چاہتا تھا۔ میں بوڑھا تھا، مگر اپنے کام اور کھانا پکانا اب میں خود ہی کر لیتا، کسی کا محتاج نہیں تھا۔ سرکاری ملازم رہا تھا، جس کی وجہ سے اب پینشن میں میرا اچھا گزارا ہو جاتا تھا اور مجھے بیٹوں سے اپنے خرچے کے لیے پیسے نہیں مانگنے پڑتے۔ میرا جب بھی دل کرتا اپنی بیٹی کے پاس چلا جاتا، اس کے بچوں کے ساتھ میرا دل بھر جاتا۔ بیٹی میرا بہت خیال کرتی تھی، کبھی بیٹی بچے سمیت آ جاتی تو سارے گھر میں رونق ہو جاتی۔ وقت سکون سے گزر رہا تھا۔ پھر ایک روز 2 جوان بہن بھائی میرے پاس آئے اور مجھ سے درخواست کی کہ میں انہیں 2 دن کے لیے اپنے گھر کے کسی حصے میں رہنے کو دوں، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں کسی نے بتایا کہ آپ کے چھت پر ایک کمرہ بنا ہوا ہے۔ مجھے لگا کہ شاید وہ دور سفر سے آئے ہیں، اس شہر یا علاقے میں پھنس گئے ہیں یا کسی رشتہ دار سے ملنے آئے ہوں۔ بہرحال میں نے زیادہ سوال جواب نہیں پوچھے اور میں نے گھر کا اوپر والا کمرہ بالکل خالی ہی تھا، میں نے وہ دینے کو تیار ہو گیا۔ 2 دن کی ہی تو بات تھی، میں نے انہیں اوپر کا کمرہ دکھایا تو وہ دونوں بہت خوش ہوئے۔ وہ بالکل الگ حصہ تھا اور وہیں باتھ روم بھی موجود تھا۔ انہیں کمرہ پسند آیا اور وہ اپنے ہاتھ میں موجود چھوٹے سے بیگ کو وہاں رکھ دیے اور میں نیچے چلا آیا۔ میں نے وہ کمرہ کرایہ لینے کی ضرورت سے نہیں دیا تھا، کیونکہ میرے خیال میں صرف 2 دن کسی کے رہنے سے فرق نہیں پڑتا۔ حالانکہ ان دنوں مجھے پیسوں کی بہت ضرورت تھی۔ پچھلے دنوں کسی دوست کے یہاں گیا تو اس کی پریشانی دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے اچھی خاصی رقم انہیں دے دی۔ میرا دوست بہت بیمار تھا اور غریب تھا، اس کے بیٹے بھی اس کے ساتھ نہیں رہتے تھے۔ دوست کی مدد تو کر دی اور اب میرا وقت مشکل سے گزر رہا تھا، کیونکہ ابھی آدھا مہینہ ہی باقی تھا۔ میں بہت ضرورت کے باوجود اپنے بیٹوں سے پیسے مانگنے کو تیار نہیں تھا اور خاموشی سے جیسے تیسے گزارا کر رہا تھا۔ کچھ دن کی تو بات تھی، گزارا ہو جاتا۔ اتنے سے پیسوں کے لیے بیٹے کے سامنے ہاتھ پھیلانا اچھا نہیں لگتا۔ جب اب تک ان سے پیسے نہیں مانگے تو اب بھی نہیں مانگوں گا۔ ان دونوں بہن بھائی کے آنے سے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوا، انہوں نے میری زندگی میں دخل اندازی نہیں کی اور اپنے کام سے کام رکھا۔ وہ دونوں اپنے کھانے پینے کا انتظام بھی خود کر رہے تھے۔ 2 دن کی بات کے مطابق جب میں باہر جاتا تو نیچے والے پورشن کو تالا لگا دیتا، کیونکہ آج کے اس دور میں جہاں پر بھیش بدل کر لوگ سب کو لوٹ رہے ہوں، ایسے میں احتیاط ضروری تھا، اور وہاں کے حالات تو ویسے بھی خراب ہو رہے تھے، مگر وہ دونوں بھائی بہن ایسے لگتے نہیں تھے۔ 2 دن بعد وہ بھائی بہن جانے لگے۔ لڑکی نے مجھے شکریہ کہا اور 10,000 کرایہ پکڑا دیا۔ میں 2 دن کے لیے اتنے زیادہ پیسے دے کر حیران اور پریشان رہ گیا۔ میری بوکھلاہٹ پر اس لڑکے نے مجھے پیسے رکھنے کی درخواست کی اور کہا کہ ان پر اعتبار کر لیں اور گھر میں جگہ دینے کے لیے یہ پیسے بہت کم ہیں۔ اس نے بتایا کہ وہ جانے کتنے علاقوں میں گھوم چکے تھے، مگر کوئی بھی انہیں جگہ دینے کو تیار نہیں ہوا، جبکہ میں نے بنا کوئی سوال کیے انہیں کمرہ دے دیا۔ شاید مجھے اسی اچھے دل کا نتیجہ ملا تھا کہ میں نے مشکل وقت میں انہیں اپنے گھر رہنے کو دیا اور اوپر والے نے مجھے ضرورت سے زیادہ دے دیا۔ میں نے ضد نہیں کی اور وہ پیسے لے لیے، اور میں جو پریشان تھا کہ میری پینشن پہلے سے پہلے ختم ہو جائے گی، اب یہ پیسے ملنے پر میں خوش اور بے فکر ہو گیا۔ اب اس واقعے کو بے مشکل مہینہ بھر گزرا ہوگا کہ وہی دونوں بہن بھائی پھر سے آ گئے۔ میں انہیں دیکھ کر حیران ہوا۔ میرے مطابق تو پچھلی مرتبہ وہ بائی چانس میرے گھر آئے تھے، مگر اس دفعہ باقاعدہ میرے گھر آنا مجھے الجھا گیا۔ مجھے لگا شاید وہ بس مجھ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں نے انہیں گھر میں بیٹھایا اور حال چال پوچھنے لگا۔ باتوں باتوں میں میرے سوال پر وہ لڑکا بولا کہ انہیں پچھلی بار کی طرح اس دفعہ بھی 2 دن کے لیے کمرہ چاہیے۔ اس بار میں نے ان سے پوچھا کہ دونوں بہن بھائی ہو کر اپنا گھر چھوڑ کر یہاں کیوں رہنے آ جاتے ہو؟ تب لڑکی نے بتایا کہ وہ دونوں الگ الگ ہاسٹل میں رہتے ہیں اور 2 دن چھٹی ملتی ہے، تو اس وقت ایک دوسرے کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ ہمارے ماں باپ اس شہر میں نہیں ہیں۔ میں نے ان کی بات کا یقین کر لیا۔ میں نے یہ سن کر سر ہلایا کہ وہ ایک اچھے اور سلجھے ہوئے لگ رہے تھے۔ میں بھی بات کی گہرائی میں نہیں گیا۔ ظاہر ہے بھائی بہن ہی تھے، ورنہ کیا ضرورت پڑی تھی انہیں جھوٹ بولنے کی۔ میں نے ان پر اعتبار کر کے تو غلطی کی جس کا مجھے کبھی بھی اندازہ نہیں ہوا۔ میں نے اس بار بھی ان دونوں کو اوپر کا کمرہ کھول کر دے دیا
और वैसी खामोशी के साथ वहाँ रहने लगे। 2 दिन के बाद जब वे जाने लगे तो इसी तरह 10,000 किराया मुझे पकड़ा कर चले गए। फिर ये सिलसिला चल निकला। पिछले 3-4 महीने से वे दोनों भाई बहन मेरे ऊपर वाले कमरे में 2 दिन रहने आते और मुझे 10,000 किराया पकड़ा कर चले जाते। मैं बहुत खुश था। मुझे लगता था कि ऊपर वाले ने मेरे लिए कमाई का ज़रिया खोला है। वे पैसे बचा कर मैं अपने लिए फ्रूट वगैरह ले आता और जब भी बेटी को मिलने जाता तो उसके बच्चे के लिए तोहफे और खिलौने ले जाता। मैं बहुत दरिया दिल और खर्च करने वाला इंसान था, मगर अपनी पेंशन में मेरे लिए खर्च करना मुश्किल हो जाता। मगर अब हर महीने पेंशन के साथ 10,000 भी शामिल हो चुके थे और मेरी ज़िंदगी जो पहले थोड़ी मुश्किल में गुजर रही थी, मगर अब मुझे बहुत आसानी रहने लगी। मुझे अब उनके आने पर कोई एतराज़ नहीं होता। हालांकि मुझे उनका इंतज़ार रहता या शायद उनसे मिलने वाले 10,000 का इंतज़ार रहता। बैठे बिठाए मुझे 10,000 मिल जाते, ये बहुत बड़ी गनीमत थी। ये सिलसिला ना जाने कब तक चलता रहता। उस दिन मैं छत पर चला गया जब मैंने उन्हें कमरा देने लगा। ये बिल्कुल पहली बार हुआ कि मैं ऊपर गया। मेरे हमेशा नीचे रहने की वजह से वे दोनों बहुत आराम से पूरी छत इस्तेमाल कर रहे थे और शायद यही वजह थी कि वे दोनों कमरे का दरवाज़ा भी बंद करना भूल गए। मैं उन दोनों की हकीकत देखकर जब नीचे पहुंचा तो मेरा वजूद शर्म और हया से कँपकँपा रहा था। मैं एक जगह चुपचाप बैठा रहा। अब तक जितने पैसे भी उन दोनों से लेता रहा वे मुझे बुरी तरह डस रहे थे। जब इस लड़के ने पहली बार मुझे बताया कि उन्हें कहीं कमरा नहीं मिल रहा था, तब मैंने सोचा था कि लोग बेरहम हो चुके हैं जो किसी की मजबूरी में उनके काम नहीं आते। अब मुझे समझ आ रहा था कि लोग बेरहम नहीं बल्कि समझदार हो गए हैं। उन्हें अंदाज़ा हो गया है कि लड़का लड़की घर से भागे हैं या किसी गलत नियत से रहने आए हैं। मेरी अकल पर पत्थर पड़ गए थे। सोच सोच कर मेरे दिमाग की रगें फटने के करीब आ गई। अगर इस रोज़ मैं भी कमरा न देता तो शायद वे दोनों घर लौट जाते और इस खुल्लम खुल्ला गुनाह के बारे में नहीं सोचते। मगर मैंने उन्हें आसानी दी, छूट भी दी कि वे खुल कर ये गुनाह करते रहे और मुझे पैसे देकर खुश करते रहे। मुझे खुद से शर्मिंदगी होने लगी। हालांकि सच साफ जाहिर था कि मैं इस बात से अनजान था, मगर मेरी गलती ज़रूर थी कि मैंने उनसे उनके बारे में सवाल नहीं किए। मैंने नहीं पूछा कि अपना घर होने के बावजूद भी वे दोनों हर महीने मेरे पास रहने क्यों आते थे। अभी दिन का वक्त था और मैं जानता था कि वे लड़का बाज़ार जाने के लिए नीचे आएगा। मैं खामोशी से इंतज़ार कर रहा था कि वे लड़का बाहर से खाना लाने के लिए निकले और मैं इससे बात करूं। शायद अब फ़ायदा नहीं था, मगर मैंने सोच लिया था कि उन दोनों को अभी घर से निकाल दूंगा और वापस कभी ना आने को कहूँगा। मुझे उम्मीद थी कि शायद आइंदा के लिए उन्हें जगह ना मिले तो वे सुधर जाएं और इस गुनाह से बाज आ जाएं। मगर एक बार जब गुनाह की लत लग जाए तो आसानी से नहीं छूटती। इस दिन भी मेरा इरादा सिर्फ दरवाजे से ही बात करके लौटने का था, मगर मेरे दरवाज़ा बजाने से पहले ही मेरे कानों में उन दोनों की सरगोशी कही बातें पहुंची। उनके अल्फाजों पर मैं बुरी तरह हैरान रह गया। वे लड़की बोल रही थी कि माँ बाप को यही लगता है कि मैं हर महीने 2 दिन का कॉलेज की तरफ से फील्ड ट्रिप पर जाती हूँ। मेरी तरफ से तो कोई मसला नहीं, मगर तुम क्या बोल कर घर से आते हो? लड़की का सवाल मुझे खटक गया। वे घर वालों से छुप कर यहाँ क्यों आती है? इस बात ने मुझे हैरानी में डाल दिया। मैं भी लड़के का जवाब सुनने के लिए वहीं कदम रोक कर खड़ा हो गया और दरवाजे के करीब होकर कान लगाए। लड़के का जवाब भी लड़की के जवाब से कुछ मिलता जुलता था। वे बोल रहा था कि वे घर वालों को बताता है कि वे हर महीने दोस्तों के साथ घूमने के लिए निकलता है, जिसकी वजह से इस पर भी घर वालों का कोई शक नहीं होता। अब मुझे बात हैरान कर रही थी। मुझे उन पर कोई ऐसा वैसा शक नहीं था क्योंकि वे बहन भाई थे। हाँ, मगर मुझे लगा कि शायद वे छुप कर कोई ऐसा काम कर रहे होंगे जो घर वालों ने मना किया होगा। इसकी वजह से वे घर वालों से छुप कर यहाँ आते थे और 2 दिन गुजार कर चले जाते। लेकिन ये तो बात गलत थी कि वे 2 दिन वहाँ गुजारते, कहीं बाहर भी नहीं जाते। बस लड़का दिन के किसी हिस्से में थोड़ी देर के लिए घर से बाहर जाता और बाज़ार से खाने पीने का सामान ले आता। मगर आज जब मैंने उन्हें गुनाह करते देखा तो मेरे सर पर आसमान गिरा। तब से मैं खुद से जंग लड़ रहा था। शाम हुई तो मैं थक कर खुद ऊपर चला गया। छत पर सिर्फ लड़की मौजूद थी और वह भी सामने ही बैठी थी। मुझे देखकर झटपटा गई और तेज़ी से खड़ी होकर अपने दुपट्टे को खुद पर डालने लगी। मुझे उसकी हरकत पर अब गुस्सा दिला रही थी। इतनी ही शर्म थी तो
اس کے آگے مجھ سے کچھ سوچا بھی نہیں گیا۔ میں کڑک لہجے میں اس سے لڑکے کے بارے میں پوچھا تو وہ مجھے جیسا نرم مزاج انسان کا کڑک لہجہ سن کر حیران ہو گئی۔ اسے شاید مجھ سے اس وقت ایسی امید نہیں تھی۔ پھر ذرا سنبھل کر بولی کہ وہ بازار گیا ہے، آج لیٹ ہو گیا تھا، اس لیے ابھی کچھ دیر پہلے گیا ہے اور واپس آنے میں وقت لگے گا۔ وہ لڑکی جس طرح سے جواب دے رہی تھی مجھے وہ بات بہت ناگوار گزری۔ مجھے اس کی اس بات پر اتنا غصہ آیا کہ میں لڑکے کا انتظار کیے بغیر اسی کو ہی غصے سے بولا کہ اپنا سامان لو اور جب تمہارا بھائی پہنچے تو اس کے ساتھ چلی جانا، اور آئندہ میرے گھر میں تم دونوں قدم مت رکھنا، اور اپنے پیسے بھی اپنے پاس رکھنا، مجھے نہیں چاہیے یہ غلط پیسے۔ میں سب غصے میں بول رہا تھا۔ میری بات پر وہ گھبرا گئی اور بولے کہ کیا ہوا بابا، آپ اتنے غصے میں کیوں لگ رہے ہیں؟ کیا ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے؟ ہم نے تو کل جانا تھا، پھر آج کیا ہوا؟ اب ہم رات کے وقت کہاں گزاریں گے؟ ہمارا گھر تو بہت دور ہے۔ مجھے اس کی آواز بھی بری لگ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ غلطی نہیں، گناہ ہوا ہے۔ یہ بات تو تم دونوں کو ناجائز تعلقات بناتے ہوئے سوچنی چاہیے تھی۔ کیا تم دونوں کو شرم نہیں آتی؟ گھر والوں کے اعتبار کو ٹھوس پہنچاتے ہر مہینے یہاں اپنے مقصد کو پورا کرنے آ جاتے ہو۔ کیا تم دونوں کو اوپر والے کا ڈر نہیں لگتا؟ مجھے جیسے بوڑھے انسان کو دھوکے میں رکھ کر جھوٹ بول کر مجھے اپنے گناہ میں شامل کیا۔ میری بات پر اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ ہڑبڑا کر مجھے دیکھنے لگی۔ یقیناً اسے یقین نہیں تھا کہ میں ان دونوں کی سچائی جان لوں گا۔ میں نے اس کی حیرت پر اسے ایمانداری سے بتا دیا کہ آج میں ان سے ایڈوانس کرایہ وصول کرنے آیا تھا، اور تب میں نے ان دونوں کی حقیقت جان لی۔ میری بات پر وہ رونے لگی اور شرمندگی سے بولی کہ بابا جی مجھے افسوس ہے کہ ہم نے آپ جیسے اچھے انسان کو دھوکہ دیا اور جھوٹ بولا، مگر سچ وہ نہیں جو ہم نے آپ کو بتایا۔ اس لڑکی نے جو بات بتائی مجھے حیرت میں ڈال رہی تھی۔ اس نے کہا کہ ہم دونوں بہن بھائی نہیں ہیں، ہمارا رشتہ واقعی میں جائز ہے کیونکہ ہم پتی پتنی ہیں اور ہمارے درمیان بالکل جائز تعلقات ہیں۔ اس کی بات پر میں نے بے چینی اور کچھ بے حد باریکی سے ایسے دیکھا۔ سچ تو یہ ہے کہ مجھے اب اس لڑکی پر بالکل یقین نہیں آ رہا تھا۔ مجھے یہی لگا کہ ذلیل ہونے کے خوف سے جھوٹ بول رہی ہے۔ قسمیں کھانے لگی اور پھر اچانک اٹھ کر کمرے میں گئی، اور جب تھوڑی دیر بعد لوٹی تو اس کے ہاتھ میں شادی کے کاغذات تھے۔ میں نے وہ کاغذات دیکھ کر اپنا غصہ ہلکا کیا۔ وہ دونوں واقعی پتی پتنی تھے۔ میں نے اسے اس کے کاغذات پکڑاتے ہوئے کہا، جب ان کے بیچ رشتہ تھا تو پھر انہیں چھپانے کی اور جھوٹا رشتہ بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ میرے سوال پر وہ کچھ پل کے لیے چپ سی ہو گئی، پھر بولنا شروع ہو گئی، اور جو کچھ بتاتی گئی وہ مجھے حیرت کے ساتھ ساتھ غصے میں ڈالتا گیا۔ وہ لڑکی بتا رہی تھی کہ وہ دونوں شروع سے ایک ہی محلے میں رہتے تھے، پڑھائی بھی ایک ہی اسکول میں حاصل کی، اور تب سے ہی دونوں کی بہترین دوستی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ دوستی پیار میں بدل گئی۔ جب وہ دونوں کالج میں تھے تب لڑکی نے اس کے لیے رشتہ بھجوایا جو فوراً قبول کر لیا گیا، کیونکہ دونوں کے ماں باپ بھی ایک دوسرے کو شروع سے جانتے تھے۔ ان کا رشتہ ہوا تو دونوں کو لگا کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، اور سب کچھ بہت آسانی سے ہو گیا۔ سب بہت خوش تھے اور جلدی ان کی شادی کی تاریخ رکھ دی جاتی، مگر کچھ ہی سمے بعد لڑکے اور لڑکی کی ماں کی آپس میں کسی بات پر انبن ہو گئی، اور بات بڑھتے بڑھتے اس حد تک پہنچ گئی کہ ان کا رشتہ بھی خطرے میں پڑ گیا۔ لڑکا اور لڑکی نے اپنے ماں باپ کو بہت ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی، مگر بات بڑھ چکی تھی، اور ایک روز لڑکی کی ماں نے باقاعدہ اعلان کر کے وہ رشتہ ختم کر دیا۔ وہ دونوں اس بات سے بہت ٹوٹ پھوٹ کر رہ گئے اور کتنے ہی روز گھر والوں سے بولے نہیں، روئے، کھانا پینا بند کر دیا، مگر کسی بھی بات کا ان کے گھر والوں پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ جب انہوں نے اپنا وقت ضائع ہوتے دیکھا تو کچھ وقت کے لیے خاموشی اختیار کر لی، مگر ٹھان چکے تھے کہ ایک دوسرے کو کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ ان کی خاموشی اس روز ٹوٹی جب لڑکی کے ماں باپ نے اس کا رشتہ اپنے جاننے والوں میں کرنے کی کوشش کی۔ وہ تڑپ اٹھی۔ اس نے ماں باپ کو صاف انکار کر دیا اور بہت سے مسئلے دیے جو ناکام ہو گئے۔ اس نے جب لڑکے کو ساری صورتحال بتائی تو اس نے دونوں گھر والوں سے چھپ کر شادی کر لی، اور وقت آنے پر گھر والوں کو بتا دیں گے۔ ان کو یقین تھا کہ گھر والے جب شادی کے بارے میں جانیں گے تو خاموش ہو جائیں گے اور اپنے جھگڑے بھلا دیں گے۔ انہوں نے شادی کر لی اور گھر والوں کو پڑھائی پوری ہونے سے پہلے شادی نہ کرنے کا بول کر سکون سے ہو گئے۔ اب وہ ہر مہینے 2 دن ایک دوسرے کے ساتھ گزار کر اپنی خوشی پوری کر لیتے۔ لڑکی چپ ہوئی تو میں بیٹھا ہوا تھا۔ ان کا رشتہ جائز تھا مگر طریقہ غلط تھا۔ نہ جانے قصوروار کون تھا، وہ دونوں یا پھر ان کے ماں باپ۔
میں نے گہری سانس بھر کر لڑکی کو سمجھایا، تم چھپ کر یہاں آنے کی بجائے اپنے ماں باپ کو سچائی بتا دو اور صحیح طریقے سے شادی کروائیں۔ وہ اس رشتے کو ناجائز طریقے سے اپنائے ہوئے تھے اور اس سے پہلے کہ سارے زمانے کو پتہ چلتا لوگ انہیں غلط نگاہ سے دیکھتے، ان کا رشتہ لوگوں کی نظروں میں غلط ہو جاتا، اس سے پہلے سب کو سچ بتا دینا چاہیے۔ میں نے اس لڑکی کو بہت سمجھایا، وہ لڑکی میری بات سمجھ گئی اور وعدہ لیا کہ وہ آئندہ ایسے چھپ کر تعلق نہیں بنائیں گے۔ میں نیچے واپس آ گیا اور کچھ دیر بعد وہ لڑکا میرے پاس آ گیا۔ یقیناً اس کی بیوی نے اسے سب بتا دیا، تبھی میرے پاس آیا اور مجھ سے معافی مانگی اور کہا کہ ان کا طریقہ غلط تھا۔ میں نے اسے سمجھایا کہ تم مرد ہو، اپنے زور بازو سے اس رشتے کو اپناؤ، وہ لڑکی اب تمہاری عزت ہے، اسے یوں سر عام ذلیل نہ کرو، کل کو تم دونوں کے یہاں اولاد ہوگی تو تم لوگوں کو کیا جواب دو گے؟ اب یہاں سے جاؤ اور سیدھا اپنے گھر والوں کو راضی کرو اور عزت کی زندگی خود بھی گزارو اور بیوی کو بھی اس کا مقام دلاؤ۔ اگلے دن وہ چلے گئے اور میں نے معافی مانگ لی، آئندہ کسی کو ایسے اپنے گھر نہیں رکھوں گا۔ کچھ پل گزرے، وہ دونوں لڑکا لڑکی مٹھائی کے ساتھ میرے گھر آئے اور بتایا کہ آپ کی ہمت اور حوصلہ دلانے سے ہم نے اپنے گھر والوں سے بات کر لی اور شادی دیکھنے کے بعد ان کے پاس اب کوئی گنجائش باقی نہ رہی اور وہ لوگ ہماری شادی کے لیے راضی ہو گئے، اس لیے ہم آپ کے لیے مٹھائی لائے ہیں۔ آپ کی جگہ اور کوئی ہوتا تو پیسوں کے لالچ میں چپ رہتا، مگر آپ نے ہمیں سمجھایا اور وقت پر صحیح فیصلہ کرنے کے لیے منایا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ایسے ماں باپ سے گزارش ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں اور جھگڑے میں اپنے بچوں کا گھر برباد نہ کریں، اپنی عقل کو پیچھے رکھ کے اولاد کے خاطر صحیح فیصلہ کریں۔